बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम सामईन, एक और अहम खाके के साथ मैं हाज़िर हूँ। हम बात करने जा रहे हैं फ़ारिग बुखारी के हाके ताहिर लाहौती पर। तो ताहिर लाहौती असल में उन्होंने ज़िया जाफ़री, पेशावर से ताल्लुक़ रखने वाले एक अहम अदीब, अहम सूफ़ी, अहम शख्सियत हैं। उनका खाका खींचा है, उनकी ज़िंदगी को, उनकी ज़ात की शख्सियत के कुछ पहलुओं को नुमायाँ किया है, यूँ कि गोया हम उनसे मुलाकात कर चुके हैं। तो आए चलते हैं ज़िया जाफ़री, और उसमें एक खाके में दूसरी शख्सियत अहम है, अब्दुल वदूद कमर। चूँकि शुरू से आखिर तक दोनों साथ दिखाई देते हैं, ज़िंदगी में भी साथ दिखाई दिए, इसलिए इस खाके में भी हम दोनों को साथ देखेंगे। तो फ़ारिग बुखारी एक बड़े ज़बरदस्त पेशावर से ताल्लुक़ रखने वाले अदीब हैं। 1918 से 1997 आपका अरसा हयात है। आप स्कॉलर और शायर हैं, और शिद्दत पसंदी और यानी बाएँ बाजू वाले तसव्वुरात आप में कूट कूट कर भरे हुए हैं। इसीलिए बचपन से ही आप नौजवान भारत सभा में से वाबस्ता हो गए थे तकसीम से पहले। बहरहाल से 1935 में इनकी मुलाकात होती है। उस वक्त सिर्फ फ़ारिग बुखारी 18 साल के होते हैं। तो आगाज़ कुछ यूँ करते हैं ताहिर लाहौती का कि तारीफ़ करते हैं कि कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जिन्हें कुछ दरियाओं को कूज़े में बंद किया जा सकता है, मगर कुछ जो दरिया होते हैं वो समंदर में भी बंद नहीं होते। यानी उनकी इतनी जहतें वसी होती हैं, वो ऐसे वसीउल मशरफ शख्स होते हैं। उनकी सियासत, सहाफ़त, अदब, तसव्वुफ़, ऐसे ही ज़िया जाफ़री एक शख्स थे इल्म व फ़ज़ल में, कि हर शोबे में उनकी जो है वो खिदमात हैं। उनकी सोच और समझ बूझ जाती है कि करिश्मा दामन दिल मी कशद के जहाँ इजाज़त, कि आप एक एक कदम पर जा बजा जो है उनके करिश्मे दामन दिल खींचते हैं। तो जिस शोबे में जाएंगे ज़िया जाफ़री पर फ़ारिग बुखारी की शख्सियत छाई हुई है, चूँकि उनके यानी बिला वास्ता उनके उस्ताद भी हैं। गालिब ने कहा था कि हर एक मकान को है मकी से शरफ असद, मजनू जो मर गया है तो जंगल उदास है। तो मजनू का ताल्लुक़ जंगल से, सहरा वीराने से है। तो मजनू के मरने पर वही लोग उदास होंगे जैसे ज़िया जाफ़री के मरने पर अब ये तहरीर लिखी जा रही है, मुख्तसर मज़मून शख्सी खाका लिखा जा रहा है, और मुसन्निफ़ दुख का इजहार कर रहे हैं कि पेशावर वालों पर भी उनका मरना ऐसा ही हुआ कि जैसे जंगल की हालत हो जाती है मजनू के मरने के बाद। बहरहाल वो जवानी में, मुसन्निफ़ कहते हैं कि बचपन में छलावा थे, जवानी में हश्र मुजस्सम, बहुत खूबसूरत थे। बचपन में छलावा यानी अभी थे और अभी नहीं थे, और बुढ़ापे में आते आते यानी उनकी शख्सियत में एक ऐसी शफ़क़त आ गई कि मुसन्निफ़ को बूढ़ा बरगद याद आ जाता है कि जो पेशावर में शाही बाग में उसके मगरबी कोने में कभी लगा होता था, और कुर्सियों वाले दरख्त के नाम से जाना जाता था, जिससे पेशावर वाले बहुत प्यार करते थे। तो उसमें लोगों ने उसको अंदर से काट कर उसमें बैठने की जगह बनाई हुई होती थी। लोग तने पर चढ़कर बैठ जाते थे, और गर्मियों सर्दियों में वो बचाता था। तो उसका घना साया जो था सर्दियों में भी यानी हवा के थपेड़ों से उसके अंदर आ जाने वालों को महफूज करता था, और गर्मियों में तो साया देता ही देता था। तो ऐसी अजीम यादें लोगों की उससे, तो कभी वो कटवा दिया गया दरख्त किसी काम के सिलसिले में, तो लोगों को उसका बड़ा दुख हुआ। तो ऐसा भी होता है, किसी दरख्त से भी लोगों की वाबस्तगी होती है। तो ज़िया जाफ़री को वो इसी मिसाल से समझाते हैं कि समझे वही मिसाल थी ज़िया जाफ़री की भी। तो लोगों को ऐसा ही दुख हुआ ज़िया जाफ़री के मरने पर भी। बहरहाल अब वो उनके आगे घर का रास्ता बताते हैं और अपना पहली मुलाकात बताते हैं। वो कहते हैं मैं ज़िया साहब करीब ही रहते थे, और हमारा घर गौड़ गठरी के दरवाज़े से ज़रा उतराई पर था। गौड़ गठरी बड़ी तारीख़ी इमारत है तो पेशावर में। तो कहते हैं उसके जुनूबी गुंबद के बिल मुकाबल यानी बिल्कुल सामने, जो जुनूब की तरफ इमारत का हिस्सा है उसके बिल्कुल सामने ज़िया साहब चढ़ाई पर रहते थे। ज़रा चढ़ाई चढ़ कर तो सामने ही रहते थे। तो गली में ये रहते हैं ऊपर, सामने चढ़ाई पर। मैं बचपन में 2 सुर्ख सफ़ेद सर्व कद नौजवानों को कभी कभी उस सड़क पर खरामा गुज़रते देखता था। तो खूबसूरत लंबे कद वाले नौजवान, 2 नौजवान रोज़ गुज़रते हैं, अक्सर औकात गुज़रते हैं, और ये छोटे हैं फ़ारिग बुखारी, लेकिन मुशाहिदा इनका बड़ा तेज़ है। तो ये उनसे मुतासर होते हैं उनके अंदाज़ से, चूँकि वो बाइल्म बाशऊर लोग हैं और वो मुतासर करते हैं। तो ये यहाँ के मशहूर शायर ज़िया जाफ़री और अब्दुल वदूद कमर होते हैं। तो जैसे मुसन्निफ़ को पता लगता है कि ये शायर भी हैं, तो उनकी दिलचस्पी उनमें और ज़्यादा यानी हो जाती है। बहरहाल ये उनकी तरफ ख़ुद खींचे जाते हैं कि इस खाक के ज़र्रों में शरारों का शर्फ था। तो वो ख़ुद अपने अंदर जो है वो चीज़ एक कैफियत थी, खिंचाव उनकी तरफ वो महसूस करते हैं। 1935 में मुलाकात होती है रज़ा भाई के तवस्सुत से। तो ज़िया जाफ़री मुलाकात डरते डरते उनसे मुलाकात करते हैं, लेकिन जब उनकी गुफ्तगू सुनते हैं तो वो हैरत में मुब्तला हो जाते हैं कि शेर व अदब, फ़लसफ़ा, तसव्वुफ़, हर मौजू पर ऐसी गुफ्तगू, ऐसी सैर हासिल गुफ्तगू थी कि वो मुतासर हो गए।
صوبہ سرحد میں دائرہ ادبیہ ان دو لوگوں نے قائم کیا، ضیاء جعفری اور عبدالودود قمر، اور ان کی دوستی کی مرہون منت یہ ادارہ قائم ہوا۔ پھر جب ایسے تنظیمیں قائم ہوتی ہیں تو وہ اپنے اثرات بڑے دور تک یعنی رکھتی ہیں، تو نئی نسل ان سے متاثر ہوتی ہے۔ اس تنظیم میں نذیر مرزا برلاس، مظہر گیلانی، مبارک جبین عاجز، اسیر انور ضیائی، مزمر تاتاری، جگر کاظمی اور خالص مکی شامل تھے۔ تو ایسے لوگ جو مستقل ان کے رکن تھے، اس کے علاوہ لوگ آتے جاتے تھے، نوجوان آتے جاتے تھے، اور سیکھنے سکھانے کی محفلیں ہوتی تھیں۔ تو اسی محفل میں جب مصنف آنے جانے لگے تو فارغ بخاری کہتے ہیں میرا حوصلہ بڑھا کہ ہاں میں بھی ایسے لوگوں کو قریب سے دیکھنے کا، علم ادب والوں کو، شاعروں کو، تو مصنف کی جو تربیت ہوئی اس میں بہت بڑا حصہ اس دائرہ ادبیہ کا اور ان دو افراد کا ہے۔ بہرحال ضیاء کی شخصیت بھڑکیلے اور چکا چوند پیدا کرنے والے رنگوں کا مجموعہ تھی کہ وہ ہر رنگ اس میں تھے، لوگوں کو متاثر کرنے کی ہر خوبی تھی۔ 1930 میں انگار کے ایڈیٹر رہے اور عبدالودود قمر اس وقت نائب مدیر ہوا کرتے تھے۔ تو وہی جو ایک تحریک تھی ترقی پسندی اور نوجوان بھارت سبھا خاص طور پر، جس میں یہ بھی مصنف بھی بعد میں یعنی رہے پہلے بھی، تو اس سے ان کا بھی تعلق تھا۔ ادبیات سرحد کی تاریخ کا سنہرا باب کہا جائے اگر اس شخص کو، تو وہ کہتا ہے بے جا نہ ہوگا، غلط نہ ہوگا۔ آپ اردو اور فارسی کے بھی نامی گرامی شاعر تھے۔ آپ نے دونوں زبانوں میں رباعیات، 4 مصروں کی ایک خاص نظم ہوتی ہے وہ لکھی اور خیام سرحد آپ کہلائے جانے لگے۔ اس کے علاوہ بھی تنقید، ڈرامہ، نثر، ریڈیائی فیچر سب کچھ لکھا آپ نے۔ شعراء اور ادباء نے آپ سے شرف تلمذ حاصل کیا۔ صوفی منش تھے، ایسے انسان تھے جو جیسے صوفی انسان ہوتے ہیں، ایسی فطرت کے۔ روشن خیال اور وسیع المشرب ہم معنی لفظ ہیں۔ تو وسیع المشرب یعنی کسی ضابطے کے قید نہیں تھے، جہاں علم جیسے ان کو شعور لے کر جاتا تھا وہ اس کو سیکھنے کے قائل تھے۔ کوئی فکس ان کے اصول ضوابط نہیں ہوتے ایسے لوگوں کو، چونکہ علم محدود ہی ہوتا ہے ہر شخص کا، تو ہمیشہ انسان سیکھ رہا ہوتا ہے تو اسے ہونا چاہیے وسیع المشرب۔ تو آپ کے ماننے والے، چونکہ آپ کا ایسا سلسلہ بھی تھا جس میں پیری مریدی کا، تو آپ کے ماننے والے پاکستان ہندوستان میں پھیلے ہوئے تھے۔ تو جو ان کا چھوٹا سا دفتر تھا، یہ قصہ خانی بازار میں واقع تھا، یہ محلہ شاہ ولی کتال ہے جہاں ان کا دفتر تھا۔ تو وہ ان کے دفتر ان کی ذات کی عکاسی کرتا تھا، جہاں ادیب، سائنسدان، آرٹسٹ، صحافی اور مجذوب یعنی ملنگ لوگ بھی آیا کرتے تھے، علماء اور فضلاء بھی آیا کرتے تھے۔ تو ضیاء کی ایک انداز دیکھیے کہ اس کے اندر گھنٹی بجتی، گویا وہ جیسے اسکول کی گھنٹی بجتی اور پیریڈ بدلتا ہے، تو ایسے مصنف کہتا ہے کہ ان کی بھی گھنٹی بجتی گویا، اور ابھی آرٹ کا پیریڈ چل رہا ہوتا، ابھی صحافت کا پیریڈ شروع ہو جاتا، پھر اچانک یا ہو کا نعرہ لگاتے، اللہ ہو کرتے یا ہو کرتے اور آنکھیں بند کر کے مراقبے میں ڈوب جاتے، گویا صوفی وہ جو فطرت ہے وہ غالب آ جاتی۔ اسی وجہ سے انہیں طائر لاہوتی کہا جاتا ہے۔ تو اب یہ عنوان کی وجہ ہمارے سامنے آتی ہے۔ تو طائر لاہوتی جو ہے علامہ اقبال کا شعر ہے کہ اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ تو لاہوتی ہوت ہونا، لاہوت نہ ہونا، لاہوت سے مراد وہ آسمانوں کا طائر، آسمانوں کا پرندہ۔ تو ضیاء جعفری بھی آسمانوں کے پرندے تھے کہ جو لا مقام سفر کرتے تھے، ان کی اڑان بڑی اونچی تھی۔ تو ان کی دوستی ضرب المثل تھی، دونوں آپس میں لڑتے بھی تھے، مگر عبدالودود قمر عزت زیادہ کرتے تھے ضیاء صاحب کی، اس لیے اگر وہ غصے میں ہوتے ضیاء صاحب تو عبدالودود قمر چپ بھی کر جاتے تھے، مگر دونوں کبھی ایک دوسرے سے خفا نہیں ہوئے۔ تو ان دونوں کی دوستی میں خاص وجہ عبدالودود قمر کی جو ہے کامیابی کی وجہ جو ہے عبدالودود قمر کی ذات کا ہونا ہے، کیونکہ انہی کی وجہ سے ضیاء جعفری کی بہت شہرت بھی ہوئی۔ مشاعروں کے انتظامات بہت اچھے سنبھالتے تھے، شاگردوں کو سنبھالتے تھے عبدالودود قمر، جس طرح یہ ہمارے سامنے موجود ہیں جو فارغ بخاری صاحب ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جاتے ہیں، مشاعرہ ہوتا، مشاعرے کے بعد کہتے چلو بھئی اب مشاعرے کی روداد لکھو، پھر روداد لکھتے ہم اور اس کے پھر وہ چیک کرتے، غلطیاں نکالتے، کہیں غلطی ہوتی تو اس کی درستی کرتے۔ تو مصنف کہتا ہم پھر ڈرا کرتے تھے، یعنی باقاعدہ جیسے اسکول میں سکھایا جاتا ہے تو عبدالودود قمر ایسے توجہ کرتے تھے۔ تو ایسے ہی ہوتا ہے، یعنی لوگ متاثر ہو کر ضیاء جعفری سے آ رہے ہیں، قریب آ کر بیٹھ رہے ہیں، اور ضیاء جعفری چونکہ اور فطرت کے انسان ہے، صوفی منش ہے، تو وہ جو کمی ہے وہ عبدالودود قمر پوری کر رہے ہیں۔ مشاعروں کا انتظام سنبھالنا اور جو ہوتی ہیں ترتیبات ان کو پورا کرنا، تو ایک انتہائی بہترین قسم کے منتظم ہیں، منتظم انتظامی صلاحیتوں میں وہ گویا عالم ہیں، علامہ ہیں۔
تو اس کے علاوہ بھی مصنف کہتے ہیں کہ عملی زندگی میں بھی ہماری تربیت کرتے تھے، کیسا کھانا ہے، کیسا پہننا ہے، کیسا کچھ کرنا ہے، تو یہ ساری چیزیں بڑی ضروری ہوتی ہیں۔ بہرحال ضیاء کی شخصیت جمالیات کا مظہر تھی، اللہ والے تھے، بٹالہ شریف کی گدی کے مرید تھے، حج کر کے آئے تو سجادہ نشین ہو گئے اور شاعری وغیرہ سے کنارہ کشی کی کر لی، کبھی کبھی نعت یا منقبت کہہ لیتے تھے، ملاقات ہوتی تو کہتے غزلیں سناؤ، جھوم جھوم کر سنتے اور داد دیتے تھے۔ آخر کار ہارٹ اٹیک ہوا اور کئی دن ان کی حالت اچھی نہ تھی۔ بہرحال کراچی جانے سے پہلے ملاقات ہوتی ہے، بڑے روشن نظر آتے ہیں، خوش نظر آتے ہیں ملاقات کے بعد، لیکن وہ مختصر ہی رہتی ہے، اور جب یہ چلے جاتے ہیں 4-5 دن ان کے گزر جاتے ہیں تو واپس آتے ہیں تو بچے بتاتے ہیں کہ ان کا انتقال ہو گیا، تو یہ ایک بڑی دکھ کی واردات ہوتی ہے، مصنف پر ایک بڑا یعنی مشکل لمحہ گزرتا ہے، چونکہ ان کے استاد بڑے قریب رہے ان سے، تو بڑی خوبی سے انہوں نے اس شخصی خاکے کو لکھا، البم ان کی تحریر ہے جس سے اخذ کیا گیا ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، مجھے امید ہے کہ آپ بہتر سمجھ چکے ہوں گے۔ اللہ حافظ۔